السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی اللہ سید محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم. میرا نام غلام قادر ہے اور میں پچھلے 5 سال سے قبلہ حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی اللہ ثانی سرکار صاحب کو مریض ہوں. ان 5 سالوں میں جب بھی مجھے آستانہ عالیہ پر حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے, میں نے اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کا درس سنا ہے. آج تک میں نے وہاں پر کوئی بھی ایسا کام یا عمل نہیں دیکھا جو کہ شریعت کے خلاف ہو. سوشل میڈیا پر جو بھی ویڈیو وائرل ہوئی ہیں یہ سب فیک اور سراسر جھوٹ پر مبنی ہیں. ان کو روکا جائے. اللہ حافظ.